السلام علیکم پیارے بچوں، امید ہے آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آپ سب کا میں اپنے ویڈیو لیکچر میں خیر مقدم کرتی ہوں۔ آج کا ہمارا عنوان ہے دلی اب کچھ دور نہیں ہے، جو آپ کی نصابی کتاب کا سبق نمبر 5 ہے، جو کہ ایک نظم ہے۔ اس نظم میں بلی چوہے کو دلی شہر، جو بہت ہی انوکھا اور خوبصورت شہر ہے، کی سیر کروانا چاہتی ہے۔ وہ اس کو جامع مسجد، لوٹس ٹیمپل، لال قلعہ، چڑیا گھر وغیرہ دکھانا چاہتی ہے۔ کار اور بس میں مستی اور مزے کروانا چاہتی ہے، مگر چوہے کو بلی پر ذرا بھی بھروسہ نہیں تھا، اسی لیے اس نے بلی کے ساتھ جانے سے صاف انکار کیا۔ اس نے بلی سے کہا، میں آپ کے ساتھ کیوں آؤں جبکہ میرے پاس ہر چینل والا کیبل ٹی وی موجود ہے، جس کی وجہ سے وہ گھر بیٹھے دنیا بھر کی سیر اور دیس بدیس کی خبریں سن اور دیکھ سکتا ہے۔ باقی انشاءاللہ آئندہ۔ وسلام۔